بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین. ویڈیو میں بات کریں گے کہ امریکہ پر خدا کا قہر نازل ہو چکا ہے. کرونا وائرس کے بعد ایک اور آفت, بڑے پیمانے پر ہلاکتیں, درجنوں گھر گاڑیاں تباہ. ناظرین, امریکن ریاست مسیسپی اور لوزیانا میں طوفانی بگولے نے تباہی مچا دی. مختلف حادثات میں 6 افراد ہلاک ہو گئے. غیر ملکی خبر رساں ادارے کے مطابق امریکہ کی جنوبی ریاستوں میں طوفانی بگولے نے نظام زندگی درہم برہم کر دیا. درجنوں گھر تباہ ہو گئے, گاڑیوں کو نقصان پہنچا, مواصلاتی نظام بھی متاثر ہوا. ناظرین, اس میں سب سے زیادہ نقصان مسیسپی کا ہوا ہے. حکام نے مقامی افراد کو طوفان کی پیشگی کی اطلاع دے کر احتیاطی تدابیر کی اپیل کی تھی. اس کے برعکس ناظرین, کرونا وائرس کے سبب امریکہ میں اموات کی تعداد بڑھ کر 22,108 ہو گئی ہے. غیر ملکی خبر رساں ادارے کے مطابق اس وائرس سے دنیا میں سب سے زیادہ متاثر امریکہ ہوا ہے, جہاں پہ متاثرین کی تعداد 5,71,557 ہے. امریکہ میں سب سے زیادہ اموات ریاست نیو یارک میں ہوئی ہیں, جن کی تعداد 10,000 سے زائد ہے. ناظرین, کرونا وائرس کے بارے میں اعداد و شمار مرتب کرنے والی جانز ہاپکنز یونیورسٹی کے مطابق امریکہ میں اب تک 28,00,000 سے زائد افراد کے کرونا ٹیسٹ کیے جا چکے ہیں. ناظرین, یہ تھی آج کی ویڈیو. اس حوالے سے آپ کا کیا کہنا ہے کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا. اب تک کے لیے اتنا ہی. جزاک اللہ.